الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد المصطفى وعلى آله وصحبه أولي الصدق والصفا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. بعد الجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين. الحمد لله کے بعد گزشتہ جمعے جنت کا ذکر ہوا تھا کہ جو لوگ اللہ سے ڈرنے والے ہیں ان کا انجام جنت ہے. وہ جس میں نہریں بہتی ہوں گی, نہ ختم ہونے والے میوے ہوں گے اور سایہ ہوگا. اور جو لوگ کفر کرتے ہیں ان کا انجام آگ ہوگا. اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا وہ اہل کتاب جو تورات انجیل وغیرہ کو مانتے ہیں, جو جاننا چاہیے نبیوں پر کتابیں اتری صحیح, اسی طرح آپ پر بھی کتاب اتری, تو وہ اس سے خوش ہوتے. لیکن ان میں سے بعض گروہ ایسے ہیں جو اس کے منکر ہیں. تو آپ فرما دیجئے کہ میں اللہ کا رسول ہوں, اسی کی بندگی کرتا ہوں اور اس کا کسی کو شریک نہیں ٹھہراتا, مجھے یہی حکم دیا گیا ہے. میں اللہ کی طرف ابھی زبان میں نازل ہوئی جس طرح پہلے اس وقت جو زبان ہی میں پڑھ رہا ہے اور فیصلہ کرنے والے ہر میں اور سننے اگر اپنی خواہش اب نصیب چشمہ ہے اس کو نہیں مانی کوئی ہونا انہی کی برکت سے. فرماتے ہیں مجھے حکم ہے کہ میں اللہ ہی کی بندگی کروں, کسی اور کی پوجا پرستش عبادت نہیں کروں.
और किसी को उसका शरीक न ठहराऊं, तो इसके तहत ये भी अर्ज किया था कि हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनकर मानते हैं, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो हैं जिन्होंने अल्लाह को देखा भी है, उन्होंने जन्नत और दोजख को देखा भी है, हम उनसे सुनकर मानते हैं, तो हमारा ईमान उनसे सुनकर है, वो मुशाहदा भी रखते हैं, उन्हें दिखाया भी गया है, तो किसी तरह हम उनकी बराबरी कर सकते नहीं। इसकी मैंने कुछ वजाहत भी की थी और कुछ दर्जे बयान किए थे कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अगर देखा जाए तो वो आम मोमिनीन से बहुत दर्जे अफजल हैं। उसकी झलक भी दिखाई थी कि एक शख्स बशर है मगर हर बशर मोमिन नहीं है, हर मोमिन मुत्तकी नहीं है, हर मुत्तकी वली नहीं है, हर वली गौस कुतुब अब्दाल औताद नहीं है, और हर वली जो गौस कुतुब औताद अब्दाल है वो ताबई नहीं है, जो ताबई है वो गौस नहीं है, जो गौस है वो गौस आजम नहीं है, और गौस आजम सहाबी नहीं है, हर सहाबी जो है वो महाजर नहीं बदरी नहीं, और हर शख्स सिद्दीक नहीं, हर सिद्दीक नबी नहीं, और जब हर शख्स नबी नहीं तो फिर जब वो नबी के बराबर नहीं हो सकता तो नबियों के नबी इमामुल अंबिया के बराबर कैसे हो सकता है। और ये बशर बशर की रट लगाने वाले और ये कहने वाले कि नबी भी बशर और हम भी बशर, उनके लिए बहुत सी मिसालें देकर अर्ज कर चुका हूँ। और अरबी में ये कहा जाता है, ये शेर पढ़ा जाता है, मुहम्मद बशर ला कल बशर या कूत हजर ला कल हजर, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिलासुबा बड़ी शान वाले बशर हैं मगर हर एक बशर उन जैसा नहीं, कोई भी उन जैसा नहीं, वो ऐसे बशर हैं कि उनको सिर्फ बशर कहना ये बेअदबी है, गुस्ताखी है, और जो नबी की गुस्ताखी करे वो दावा ईमानी में सच्चा नहीं है। आगे मिसाल की है कि याकूत भी पत्थर है मगर कोई इसे पत्थर नहीं कहता, याकूत कहता है, हालांकि वो भी पत्थर है, तो याकूत को पत्थर नहीं कहते तो नबी पाक को सिर्फ बशर कहना दुरुस्त नहीं। कोयला भी कार्बन है, हीरा भी कार्बन है, मगर कोयले को कोयला कहते हो, हीरे को कोई भी कोयला नहीं कहता, मेरा कार्बन नहीं कहता, उसको हीरा कहते हैं, डायमंड कहते हैं, तो पता चला कि हर एक को एक ही हैसियत नहीं दी जाती। बिलासुबा नबी पाक अल्लाह की मखलूक है, बिलासुबा बशर है, मगर ऐसे बशर है कि अब उनको हम बशर कह सकते नहीं, मेरा बशर उनको कहना ये उनकी शान के लायक नहीं। हाँ, उनको बशर कहेंगे तो किस तरह के वो सैयदुल बशर हैं, अफजलुल बशर हैं, खैरुल बशर हैं, ऐसे बशर हैं कि कोई उन जैसा बशर नहीं। वो अल्लाह या रसूल अल्लाह, कोयला आप एक शेर भर का जो है ना वो एक डेढ़ रुपए में ले लेंगे, और हीरा नाखून के बराबर लाखों में आता है, हालांकि दोनों कार्बन कहलाते हैं अपने कीमियाई नाम में, तो दोनों को बराबर नहीं कहा जाता। इसी तरह एक आम पत्थर है कि या फूट है, आम पत्थर आप उठा लें तो आपके आसाने का होगा, कोई महंगा होगा तो रुपये दो रुपये दस रुपये का होगा मार्बल वगैरह का, मगर याकूत लाखों में होता है, वो भी पत्थर है, वो भी पत्थर है, मगर याकूत को आप आम पत्थर नहीं समझते, हीरे को आप आम कार्बन नहीं समझते, तो नबी पाक को आम बशर कैसे समझा जा सकता है। वो लोग जो कहते हैं कि नबी हमारे ही जैसा बशर होता है, ये लोग बेअदब गुस्ताख है, और बेअदब गुस्ताख जो होता है वो मुसलमान रहता नहीं। मौलाना रहीम रहमतुल्लाह अलैह ने भी इसको वाजे फरमाया, वो कहते हैं अबू जाल भी अपने आप को बशर कहता था, तुम लोग नबी पाक को भी बशर कहते हो, मगर अबू जाल खाना खाता था तो उसके पेट में जाकर वो गंद बन जाता था,
اور نبی پاک وہ ہیں کہ وہ جو کچھ کھاتے تھے وہ اللہ کا نور بن جاتا تھا. نہیں نہیں وہ فرماتے ہیں ابو جہل بھی کعبے میں جاتا تھا, نبی پاک بھی جاتے تھے. فرق کیا تھا کہ ابو جہل جاتا تھا تو وہ بتوں کے آگے جھکتا تھا اور نبی پاک جاتے تھے تو بت نبی پاک کے آگے جھک جاتے تھے. اس کے بعد بھی اگر کہو کہ دونوں ایک جیسے ہیں تو پھر اس کا مطلب تمہارے پاس عقل و شعور نہیں. درد پلی دی جدا اور وہاں قرت درد ہمانور خدا. انسان ہے بشر کہلانے والے, تو کھانا کھاتا ہے تو تجھ سے وہ پلیتی بن کر نکلتا ہے. نبی پاک کھاتے تھے تو وہ نور خدا بنتا تھا. پھر بھی کیا تو ان کی برابری کرے گا؟ کوئی ان کی برابری نہیں کرتا تو تو کیوں کرتا ہے؟ نبیوں نے ان کی برابری نہیں کی. وہ اللہ کے ایسے پیارے ہیں کہ اللہ کی مخلوق میں کوئی اور ان جیسا نہیں. اس کی بہت سی تصویر متعدد مرتبہ بیان ہوئی ہے, صرف ایک دو باتیں اور عرض کر دوں تاکہ تسلی ہو جائے. آگے چلیں. اللہ تعالیٰ کا فرماتا وَكَذَلِكَ أَنزَلْنَاهُ حُكْمًا عَرَبِيًّا اور اسی طرح ہم نے اسے عربی فیصلہ اتارا. قرآن کریم عربی زبان میں نازل ہوا, اس کے تحت میں یہ مسئلہ بھی بیان کر چکا ہوں کہ ترجمے کو قرآن نہیں کہہ سکتے. ترجمہ کسی زبان میں ہو اسے ہم قرآن نہیں کہہ سکتے. اس کو قرآن کا ترجمہ کہا جا سکتا ہے مگر قرآن نہیں کہا جا سکتا. اور ترجمہ پڑھے کوئی عربی کی الفاظ کی جگہ نماز میں تو وہ نماز ہو سکتی نہیں. صرف ترجمہ ہو تو اس کو بغیر وضو غسل کے ہاتھ لگایا جا سکتا ہے. یہ کچھ مسائل بھی بیان ہوئے تھے. میں ابھی بھی عرض کر چکا ہوں کہ پہلے نبیوں کو رسولوں کو جو کتابیں صحیفے دیے گئے, تعداد بھی بتا چکا ہوں آپ کو, 104 صحیفے نازل ہوئے, چار بڑے ہیں. ان میں زبور, تورات, انجیل اور قرآن, یہ چار بڑے. باقی 100 صحیفے حضرت ادریس اور حضرت ابراہیم اور دیگر انبیاء پر جو صحیفے نازل ہوئے. تو قرآن کریم کی زبان عربی ہے, یہ عربی میں نازل ہوا. اللہ تعالیٰ کو عربی زبان پسند ہے. نبی پاک کی اصل زبان عربی ہے اور وہ قوم جس میں نبی پاک مبعوث ہوئے تھے, تشریف لائے تھے, اولین جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام تھا, جس شہر میں آئے تھے اس شہر کے لوگ بھی عربی بولتے تھے, انہی میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم رہا کرتے تھے. تو اس قوم کی زبان بھی عربی تھی تاکہ انہیں سمجھنے میں سننے میں آسانی ہو. اگر کسی اور زبان میں ہوتا تو وہ 10 قسم کے اعتراض کرتے کہ ہم اسے کیسے سمجھیں اور کیا کریں. تو یہ قرآن عربی میں نازل ہوا اور اس کو انہوں نے سنا. اس کے بعد بھی وہ اگر اس کو نہیں مانتے تو پھر یہ ان کی محض تک بیٹھی حد درمی ہے. تو پتہ کیا چلا کہ قرآن عربی میں نازل ہوا اور اللہ فرماتا ہے حکمن, یہ فیصلہ ہے تمام معاملات کے لیے. وہ معاملات عبادات کے ہوں, معاملات کے ہوں, لین دین, آپس میں رشتے داری, ہمارا رہن سہن اس معاملے سے ہو, ذلت کا معاملہ ہو یا حرمت کا معاملہ ہو. ذلت کے معنی کسی چیز کا حلال ہونا, حرمت کے معنی کسی چیز کا حرام ہونا. اس کا فیصلہ کرنے والا قرآن ہے. قرآن سب کچھ بتا دیتا ہے. اور اس معاملے میں میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان بھی بتا چکا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کو سمجھانے والے, بتانے والے, اس کی تفسیر کرنے والے بھی. ہم سب کچھ بتا دیتا ہے. اور اس معاملے میں میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان بھی بتا چکا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کو سمجھانے والے, بتانے والے, اس کی تفسیر کرنے والے بھی ہیں. تو جو کچھ نبی پاک نے ہمیں پہنچا دیا اس کے بعد ہم اپنا فیصلہ اس پر لگانا چاہیں تو نہیں لگا سکتے. ہمیں
اپنی طبیعت کو شریعت کے مطابق بنانا ہے، شریعت کو اپنی طبیعت کے مطابق نہیں بنانا، قرآن کے تابع ہونا ہے۔ تابع کا مطلب غلامی کرنا، فرما برداری کرنا، پیروی کرنا۔ تو ہم سب کو قرآن کی پیروی کرنی ہے، قرآن کو اپنی پیروی میں ہم نے نہیں بنانا۔ یہ علامہ اقبال نے جو فرمایا تھا نا، خود بدلتے نہیں قرآن کو بدل دیتے ہیں، کس درجہ فقیہان حرم ہیں بے توفیق۔ کہ کیا مطلب؟ یہ لوگ اپنی طبیعت کے مطابق قرآن کا اگر ترجمہ کر لیں اور ایسی باتیں کریں جو قرآن میں نہیں ہیں، اور یہ لوگ ان کو قرآن سمجھ کر لوگوں کو بتانا شروع کر دیں، تو یہ لوگ خود بھی گمراہ ہوں گے، دوسروں کو بھی گمراہ کریں گے۔ اور حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت موجود ہے، انہوں نے فرمایا وہ لوگ بدترین خلق ہیں، سب سے زیادہ مخلوق میں برے ہیں، جو قرآن کی آیتیں جو بتوں کے بارے میں اتری ہیں ان کو نبیوں ولیوں پر لگاتے ہیں، حکم کسی اور کے لیے اترا لگاتے کسی اور پر ہیں۔ تو پتا کیا چلا کہ قرآن کی پیروی کی جائے گی، قرآن کو اپنی پیروی کے لیے بنانے کی کوشش نہیں کی جائے گی۔ جن لوگوں نے ایسا کیا انہوں نے کوئی ہدایت حاصل نہیں کی۔ مجھے اور آپ کو یہ معلوم ہو گیا، اب اس کے بعد ہمارے پاس کوئی گنجائش نہیں کہ ہم اپنی عقل کے گھوڑے دوڑا کر ہم قرآن کی مخالفت کریں۔ تو میں نے اور آپ نے جب یہ جان لیا تو اس کے بعد ہمیں مان لینا چاہیے کہ قرآن اللہ کا کلام ہے اور فیصلہ کرنے والا ہے۔ قرآن کے ہوتے ہوئے ہمیں اب خام خواہ غیروں کی طرف دیکھنے کی ضرورت نہیں، امریکہ سے پالیسی نہیں منگوانی چاہیے، برطانیہ، جاپان، فرانس، چائنا سے پالیسی نہیں منگوانی۔ اگر ہم نے اسلامی معاشرے میں اصلاح کرنی ہے، قانون لینا ہے، تو ہمیں قرآن و سنت سے لینا ہوگا۔ یہ اللہ کی طرف سے ہے، اس کو چھوڑ کر اللہ کے دشمنوں سے قانون لینا یہ ہماری غلطی ہے اور یہ ہمارے لیے تباہی ہے۔ اگر ہم کامیابی چاہتے ہیں تو پھر ہمیں قرآن سے رہنمائی لینی چاہیے، اور مسلمان کی شان یہ ہونی چاہیے کہ اس کے ایک ہاتھ میں کتاب اللہ ہو، دوسرے ہاتھ میں سنت رسول اللہ ہو، تب ہی وہ دنیا و آخرت میں کامیاب ہوتا۔ اللہ اور اگر اس کا یہ حال نہیں، جو اوپر سے زبان سے تو کہے گی قرآن کو مانتا ہوں اور پھر قرآن کے فیصلے کو نہ مانے، تو ایسا شخص اپنا نقصان کرتا ہے۔ اور میں آپ کو گزشتہ جمعے بھی بتا چکا، اللہ فرماتا یہ دل جو بھی کثیر ہوں گیا کثیرہ، اسی قرآن سے بہت سے گمراہ بھی ہوتے ہیں، بہت سے ہدایت بھی پاتے ہیں۔ تو جو لوگ اس قرآن کو پڑھتے ہیں وہ سارے یہ نہ سمجھیں کہ سبھی ہدایت پا رہے ہیں، بہت سے قرآن پڑھنے والے قرآن پڑھ کر بھی ہدایت پاتے نہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ ان کے عقیدے درست نہیں ہیں، وہ اپنے اندر اصلاحی انقلاب برپا نہیں کرتے، آیت کو دیکھتے نہیں، سمجھتے نہیں۔ اور خاص طور پر یہ بات بھی کی تھی کہ جو لوگ صرف ترجمہ پڑھ لیتے ہیں اور اپنے آپ کو عالم سمجھ لیتے ہیں وہ غلط ہے، میرے ترجمہ پڑھنے سے کوئی عالم بن جاتا نہیں۔ کس کے بارے میں آیت اتری ہے، حکم کس بارے میں ہے، منسوخ ہے یا نہیں ہے، اور پھر قرآن کی لغت کے مطابق، گرامر کے مطابق وہ باتوں کو نہیں سمجھتے ہیں، اپنی خواہش سے ترجمہ کر لیتے ہیں، تو پھر ایسے لوگ کوئی ہدایت پاتے نہیں۔ میں نے اور آپ نے اس بات کو جان لیا، اس حقیقت کو جان لیا، اب اس کے بعد بتائیے کوئی گنجائش رہ جاتی ہے کہ ہم انکار کریں؟ لیکن آج علماء کہلانے والے، اسلامک اسکالر کہلانے والے اور اسلامی حکومتیں قرآن کی کھلم کھلا مخالفت کر رہی ہیں۔ مودودی صاحب نے تفسیر لکھی، لوگ کہتے ہیں کہ بہت بڑے عالم تھے، پتہ نہیں کہاں کے عالم تھے اور کیسے عالم تھے، انہوں نے اللہ کے احکام کی مخالفت بھی کی، بلکہ میں ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں انہوں نے اللہ کے حکم کو ظالمانہ کہا۔ تو جو اللہ کے حکم کو ظالمانہ کہے، بتائیے وہ اپنے ایمان میں درست رہتا ہے؟ پوچھ رہا ہوں آپ کو، ذرا آواز لگائیے۔ ان لوگوں نے صرف اپنی عقل اور اپنی طبیعت کو بنیاد بنا کر قرآن کو سمجھنے کی کوشش کی،
ایسا نہیں ہے. قرآن کو اگر سمجھنا ہے تو نبی پاک کی تعلیمات ان کے ارشادات کی روشنی میں سمجھنا. اللہ نے نور ساتھ بھیجا تھا کیونکہ کتاب پڑھی جاتی ہے روشنی میں. وہ نور کون ہے؟ وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اندھیرے میں کتاب نہیں پڑھی جاتی، کتاب روشنی میں پڑھی جاتی ہے. اور اللہ فرماتا ہے قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین، بے شک آگے اللہ کی طرف سے تمہارے پاس نور اور کھلی ہوئی کتاب. اب کتاب پڑھنے کے لیے نور چاہیے، نور کو مانے نہیں اور صرف کتاب کو لے تو پھر ہم ہدایت پا سکتے نہیں. جب تک پینے کے اندر نور مصطفیٰ کا چراغ روشن نہیں ہوگا، اس وقت تک یہ کتاب مبین ہمارے لیے شفا، رحمت اور ہدایت ہو سکتی نہیں. اتنی بات آپ نے سمجھ لی. اب آپ کو جان لینا چاہیے کہ وہ لوگ جنہوں نے قرآن کے ترجمے میں غلطی کی یا تفسیر میں غلطی کی، وہ لوگ غلط ہیں. اب آیت قرآن کی یہ بتاتی ہے بہوا یو ہیرو والا یو جارو والے، اللہ پناہ دیتا ہے کسی سے پناہ لیتا نہیں ہے، کہ اللہ کو کسی کی پناہ چاہیے ہو. اور اس کا ترجمہ کوئی یہ کر دے کہ اللہ اجرت دیتا ہے اجرت لیتا نہیں، تو ایسے شخص کو کیا ہم مفکر مفسر مان لیں، صحیح العقیدہ مان لیں، عالم مان لیں؟ نہیں مان سکتے. تھانوی صاحب اشرف علی تھانوی تھانہ بھون کے سب سے بڑے ملا جی، وہ بڑی مشہور آیت ہے وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین. بچہ بچہ سنتا ہے اس آیت کو اور اس کا ترجمہ بھی سب کو معلوم ہو چکا ہے کہ اللہ فرماتا ہے ہم نے آپ کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا. یہی ترجمہ سنتے ہیں نا آپ پانی صاحب کا ترجمہ پڑھ لیں، وہ کہتے ہیں ہم نے آپ کو مضامین نافعہ دے کر بھیجا لوگوں کے لیے. تو تمہیں کہاں سے یہ ترجمہ مل گیا؟ یہ مضامین نافیہ تم نے کس چیز کا ترجمہ؟ اگر رحمت کا معنی تم نے مضامین نافیہ کر لیا تو وہاں تو سرکار کی ذات مراد ہے، اور تم مضامین نافیہ کہ وہ مضمون جو نفع دینے والے، سرکار کی ذات نفع دینے والی ہے، اللہ نے اس کو رحمت بنایا ہے. اگر تمہاری سمجھ میں قرآن نہیں آیا تو تمہیں ایسا ترجمہ کرنے کی کیا ضرورت پڑی تھی؟ ہم تمہیں اسی وقت صحیح عالم مانیں گے جب تم صحیح ترجمہ کرو گے. اگر صحیح ترجمہ تفسیر نہیں کرو گے تو تمہیں ہدایت یافتہ عالم سمجھا جا سکتا نہیں. بات آپ کی سمجھ میں آئے گی. اسی طرح آج کل ڈنڈورا پیٹنے والے اتہاس چھاپتے ہیں، کتابیں لکھتے ہیں، پوسٹر بناتے ہیں، پمفلیٹ چھاپتے ہیں لوگوں کو گمراہ کرنے. آیتیں اتری ہیں بتوں کے معاملے میں کہ اللہ کے سوا من دون اللہ، جو بت ہے جس سے مراد بت ہے وہ من دون اللہ سے مراد کہتے ہیں اللہ کے سوا. اب نبی ولی بھی اللہ کے سوا، پتھر بھی اور درخت بھی اللہ کے سوا، تو وہ کہتے ہیں اللہ کے سوا سے کوئی مدد نہیں مانگنی چاہیے، اللہ کے سوا کوئی سنتا نہیں، کوئی کچھ کرتا نہیں. تو من دون اللہ سے مراد بت ہیں. آئے تو اتری ہے بتوں کے بارے میں وہ لگا رہے ہیں نبیوں ولیوں پر. تو میں پہلے بتا چکا کہ ایک صحابی نے یہ کہا کہ ایسے لوگ بدترین خلق ہیں. تو آپ خود جان لیجئے جب یہ لوگ خود کوئی شفا رحمت ہدایت حاصل نہیں کر سکے دوسروں کو کیا دیں گے؟ تو ایسے لوگ جو قرآن کے بارے میں غلط باتیں کرتے ہیں وہ لوگ خود گمراہ ہیں، دوسروں کو کوئی ہدایت نہیں دے سکتے. ہم اس قرآن کو مانتے ہیں جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا. یہ قرآن شریف اپنی اصل میں موجود ہے، اس کی ایک زیر زبر میں بھی کوئی فرق نہیں، اور اس کے معنی وہی مانتے ہیں جو نبی پاک سے امت کو پہنچے، وہی تفسیر مانتے ہیں جو منقول متواتر ہے. اور قرآن و سنت کے جتنے بھی علماء اب تک صحیح اس کو کرتے آئے ہیں، جس نے بھی اپنی رائے سے اپنی طبیعت سے کوئی تفسیر کی، ہم اس کو مانتے نہیں. یہ باتیں اس لیے کر رہا ہوں کہ لوگ آج کل قرآن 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 پڑھو، لیکن وہ قرآن کی آڑ میں آپ کو جو شیطانی باتیں سکھا رہے ہیں آپ ان سے آگاہ رہیں. جان لیں کہ یہ لوگ قرآن کی آڑ میں آپ کو صحیح باتیں پہنچاتے نہیں. شیعہ ہے اہل تشیع، آپ اہل تشیع کہتے ہیں، لفظ اہل تشیع شیعہ رابضی، ان کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے یہ قرآن اصلی قرآن نہیں بلکہ اصلی قرآن امام مہدی لے کر غار کرمن میں چھپے ہوئے ہیں. وہ اس قسم کی باتیں کرتے ہیں. اب تقیہ کرتے ہوئے، تقیہ کے معنی جھوٹ بولنا، وہ جھوٹ بولتے ہوئے کہہ دیتے ہیں یہی اصلی قرآن ہے. تو اگر یہی اصلی قرآن ہے تو اس میں صحابہ کی شان بیان ہوئی ہے، پھر وہ مانتے کیوں نہیں؟
حضرت ابو بکر حضرت عمر حضرت عثمان کی شان میں آئے تھے اتری, دوسرے سے آقا کی شان میں آئے تھے اتری, وہ کیوں نہیں مانتے؟ کہتے ہیں قرآن کے 40 پارے تھے, 10 پارے حضرت علی کی شان میں اترے تھے, وہ حضرت عائشہ کی بکری کھا گئی, بڑی سیانی بکری تھی جس نے وہی 10 پارے کھائے. اور میں آپ کو بتاؤں یہ ان شیعوں پر یہ مار پڑی ہوئی ہے, بڑی مشہور بات ہے کہ چونکہ یہ قرآن کو صحیح قرآن مانتے نہیں, اس لیے ان میں قرآن کا کوئی حافظ نہیں ہوتا. آزماتے دیکھیں ان میں آپ کو کوئی قرآن کا حافظ نہیں ملے گا. حضرت پیر سید جماعت علی شاہ صاحب علی پوری رحمت اللہ تعالی علیہ, اہل سنت و جماعت کے بہت بڑے بزرگ گزرے ہیں, علی پور سیدہ مشہور ہے, اہل پنجاب بخوبی جانتے ہیں ان کو. ان کے پاس ایک شخص لے آیا کہ پیر صاحب آپ کہتے ہیں شیعوں میں حافظ نہیں ہوتا, یہ شخص میں لے کے آیا ہوں شیعہ اور حافظ ہے. انہوں نے سنی کو پیسے دیے کہ تو اپنے آپ کو شیعہ ظاہر کرنا, ہم تجھے پیسے دے دیں گے, تو حافظ و قرآن ہے. وہ پیسے کے لالچ میں مان گیا. حضرت صاحب کے پاس آیا, حضرت صاحب نے فرمایا کیا تو شیعہ؟ اس نے کہا جی, کیونکہ پیسے چڑھے ہوئے تھے. آپ نے فرمایا شیعوں کے عقیدے بیان کر. اس نے کہا کیا؟ آپ نے شیعوں کے عقیدے بیان کیے کہ شیعہ یوں کہتے ہیں یوں کہتے ہیں, قرآن کو صحیح نہیں مانتے, حضرت ابو بکر حضرت عمر حضرت عثمان کو مسلمان نہیں مانتے, حضرت عائشہ کے بارے میں یہ بکواس کرتے ہیں, نبی پاک کے بارے میں کہتے ہیں جبریل غلطی سے حضور کے پاس چلا گیا, جانا تھا اس نے علی کے پاس, وہی اترنی تھی علی کو, اتر گئی حضور کو. یہ عقیدے بیان کیے, فرمایا یہ مانتا ہے؟ اس کو چونکہ پیسے چڑھے ہوئے تھے, اس نے کہا جی مانتا ہوں. جوں ہی اس نے کہا مانتا ہوں, قرآن اس کو بھول گیا, قرآن اس کو یاد نہیں رہا. جب اس نے کہہ دیا نا مانتا ہوں, تو آپ نے فرمایا اچھا آپ سنا قرآن, تو وہ ایک رکوع بھی پڑھ نہیں سکا. پتا چل گیا یہ لوگ جو قرآن کو صحیح مانتے نہیں, قرآن ان کے سینوں میں جاتا نہیں. اور ایک بات اور بھی کروں کہ حافظ کیوں نہیں ہوتے؟ اس لیے کہ یہ تو سینہ پوچھتے رہتے ہیں, یہ تو سینہ کوٹتے رہتے ہیں, ہر وقت سینے کو مارتے رہتے ہیں. تو قرآن کو مار کھانے آئے, قرآن جو سینے میں چلا گیا وہاں سے نور آ جاتا ہے, رحمت آ جاتی ہے, اور یہ ہر وقت سینہ پوچھتے رہتے ہیں. تو قرآن اس لیے بھی ان کے سینوں میں نہیں جاتا کہ قرآن کہتا میں مار کھانے نہیں. بات سمجھ رہے ہیں؟ ان لوگوں نے مذاق بنایا ہوا ہے. تو مجھے اور آپ کو جان لینا چاہیے یہ اللہ کا کلام ہے, فیصلہ کرنے والا. اب اگر ہمارے کچھ مسائل ہوں اور ان میں ہم خام خواہ اپنی عقل سے حجت کریں اور جد بازی کریں نہیں جی یوں ہونا چاہیے یوں ہونا چاہیے, تو ایسا کرنے والا نقصان میں رہتا ہے, اس کو کوئی فائدہ ہوتا نہیں. تو آپ لوگ جان لیں کہ قرآن فیصلہ کرنے والا ہے, اور قرآن کے حکم کے بعد مجھے اور آپ کو کوئی گنجائش نہیں کہ ہم حجت بازی کریں یا اپنی طبیعت بیان کریں. قرآن کا حکم معلوم ہو جائے تو اس کو دل و جان سے قبول کرنا چاہیے. یہ جس عورت کو آپ نے ملک پر مسلط کیا ہوا ہے, وزیر اعظم بنا کے دکھایا ہوا ہے, آپ کہیں گے ہم نے تو نہیں کیا, تو بہرحال آپ لوگوں نے مخالفت بھی تو نہیں کی. ایک ہوتا ہے برائی دیکھے تو آدمی اس کو ہاتھ سے روکے, ہاتھ سے نہیں روک سکتے تو زبان سے برا کہے, زبان سے برا نہیں کہہ سکتے تو دل سے برا سمجھے. اور حال کیا ہے آپ لوگوں کا؟ نہ زبان سے کہتے ہیں, نہ ہاتھ سے روکتے ہیں, نہ دل سے برا سمجھتے ہیں. تو بتائیے ایمان کہاں رہ گیا؟ کچھ سمجھتے ہیں سارے نہیں. چودھری صاحب, ہمارے چودھری صاحب کہہ رہے ہیں دل سے برا سمجھتے ہیں, لیکن یہ سب کا حال ہے نہیں. کتنی قوم ہے جو کہتی ہے کہ بہت برا ہو رہا ہے, بہت برا ہو رہا ہے. لوگ کہتے ہیں ارے ٹھیک ہے یار, جھگڑا پتہ نہیں ہو سکتی یا نہیں ہو سکتی, اختلافی مسئلہ ہے. میں نے آپ کو کتنی مرتبہ بتایا میرے نبی پاک کی بیٹی کے لیے یہ منصب نہیں ہوا تو کسی اور کے لیے کیسے ہو سکتا ہے؟ حضرت سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہا نبی پاک کی ظاہری حیات میں حضور کی وفات کے وقت وہی ایک بیٹی باقی تھی, باقی ساری اولاد نبی پاک کی پرگا فرما چکی تھی. کسی سے ابھی نے کسی مسلمان نے یہ کہا کہ ان کو اب بنایا گیا, وہ جب اس خاتون کے لیے جو خاتون جنت ہے, جنت کی عورتوں کی, سارے جہان کی عورتوں کی سردار ہے, جب اس کے لیے یہ منصب نہیں کسی نے سوچا تو کسی اور کے لیے کیسے ہو سکتا؟ اس نے بھی آپ لوگوں نے اخباروں میں پڑھا ہوگا, میرے پاس کٹنگ موجود ہے, اس نے اللہ کے احکام کو وحشیانہ کہا, اسلامی تعزیرات کو, اسلامی سزاؤں کو وحشیانہ کہا. اب بتائیں قرآن میں وہ سزائیں بیان ہوئی ہیں جو ان کو وحشیانہ کہے پھر وہ مسلمان رہتا ہے؟ پوچھ رہا ہوں آپ سے,
جتنے ہیں مسلمان ذرا بتائیں وہ مسلمان رہتا ہے ایسا کب؟ نہیں تو پھر بتاؤ اسے کہ ہم نے کس کو اوپر مسلط کر رکھا ہے. اسی لیے کہتا ہوں نا دل سے دعا دیا کرو کہ اللہ اس سے نجات دے. اور وہ ملا کہلانے والے جو اس کے ساتھ لگے ہوئے ہیں, جو حمایتی بنے ہوئے ہیں, ان کا انجام آپ خود سوچ لیں کہ پھر ایسے مولوی دوسروں کو کیا دیں گے, خود اپنے آپ کو نہیں دے رہے دوسروں کو کیا دیں گے. یہی وہ لوگ ہیں اور وہ ملا کہلانے والے جو اس کے ساتھ لگے ہوئے ہیں, جو حمایتی بنے ہوئے ہیں, ان کا انجام آپ خود سوچ لیں کہ پھر ایسے مولوی دوسروں کو کیا دیں گے, خود اپنے آپ کو نہیں دے رہے دوسروں کو کیا دیں گے. یہی وہ لوگ ہیں جو دین فروش ہیں, اور انہی لوگوں کا کام ہے کہ یہ اللہ کے احکام کو بیچتے ہیں. اللہ نے فرمایا بلا تشترو بے آیاتی سمن خلیلا, میری آیتوں کو دنیا کے تھوڑے سے مال کے عوض نہ بیچو. اور یہ لوگ بیچ رہے ہیں یا نہیں بیچ رہے ہیں, دین فروش لوگ. تو انہوں نے خود کوئی ہدایت حاصل نہیں کی, یہ ہمیں کیا ہدایت پہنچائیں گے. قرآن جو ہے وہ فیصلہ کرنے والا ہے. انہیں اللہ فرماتا ہے والا تباتا ہوا اہم بات نا جا اچانی, اور اے سننے والے اگر تو ان کی خواہشوں پر چلے گا بات اس کے کہ تجھے علم آ چکا. قرآن تجھے پہنچ گیا, قرآن تمام علوم کا چشمہ ہے, روشنی ہے, ہدایت ہے, شفا ہے, رحمت ہے. اس کے بعد بھی اگر تم نے اپنی خواہشات کی پیروی کی, دشمنوں گمراہوں کے کہنے پر چلا حالانکہ تجھے ہدایت علم پہنچ چکا, تو پھر ان میں پھر انجام کیا ہے؟ مالا کمین اللہ علی علاوہ, تو اللہ کے آگے نہ تیرا کوئی حمایتی ہوگا نہ بچانے والا ہوگا. وہ لوگ جو ہدایت رحمت شفا قرآن پا کر بھی ابھی تک خواہشات نفس شیطان اور گمراہوں کی پیروی سے توبہ نہیں کرتے, وہ سن لیں کہ پھر ان کو اللہ سے بچانے والا کوئی نہیں ہوگا, ان کا کوئی حمایتی نہیں ہوگا. تو یہ مجھے اور آپ کو اتنی واضح طور پر خبر مل چکی, اس کے بعد بھی ہم اپنی اصلاح نہ کریں تو پھر ہم جیسا کون ہوگا. یہاں ایک بات اب کرتا چلوں, قرآن میں ہے القوم الظالمین, نصیحت آ جانے کے بعد, نصیحت مل جانے کے بعد ظالموں کے ساتھ نہ بیٹھو, فلا تقعد اور ہرگز نہ بیٹھو, بس ہرگز نہ بیٹھو. قعد ذکرا, ذکرا سے مراد قرآن ہے, نصیحت ہے, ہدایت ہے. ہدایت نصیحت مل جانے کے بعد مال قوم ظالمین, ظالم قوم کے ساتھ, اس کا حکم ہے. جو ذرا محبت سے کہیے گا, اللہ گرمی ہے شاید آج اس وجہ سے آپ کی آواز نہیں نکل رہی. اللہ کا حکم ہے کہ ہدایت نصیحت مل جانے کے بعد ظالموں کے ساتھ نہ بیٹھو. اللہ نے کافروں کا لفظ نہیں فرمایا, مال قوم کافری نہیں فرمایا, کافر تو قرآن پڑھتے نہیں. ظالم فرمایا, ظالم کون ہوتا ہے؟ جو صحیح کو غلط کہے, غلط کو صحیح کرے, چوری کرے, کوئی نام بھرے کسی کا, جھوٹ کو سچ کہے, سچ کو جھوٹ کہے, ایسا شخص ظالم ہوتا ہے. ظلم کی تاریخ ہے, وضع الشیء فی غیر محلہ, چیز کو اس کے غلط مقام پر رکھنا, اصل مقام پر نہ رکھنا, یعنی جو بات اس کی ہو اس کے حساب سے نہ کرنا, دوسرے کے حساب سے کر دینا. تو بتائیں بتوں کے بارے میں اتری ہوئی آیتیں نبیوں ولیوں پر لگانا ظلم ہے یا نہیں؟ کیونکہ آیت اتری کسی کے لیے اور لگا دی کسی پر, کسی کا نام تو ظلم ہے.
حکم ہے کچھ بنا کچھ دینا یہ ظلم ہے. تو اللہ فرماتا ہے ظالموں کے ساتھ نہ بیٹھو. واضح طور پر قرآن بتا رہا ہے یہ جتنے بد عقیدہ ہیں سارے ظالم ہیں. کہا ان کا نام آپ دیوبندی لیں, وہابی لیں, چکڑالوی لیں, مودودی لیں, جکڑوی لیں, آپ اہل حدیث لیں, تبلیغی جماعت رائے گنڈ والی لیں, یہ کوئی نام لے لیں آپ, یہ جتنے ہیں یہ سب ظالم ہیں. رافضی ہوں یا خارجی ہوں سوائے اہل سنت و جماعت کے, یہ سب اور جو ان کے حمایتی ہو جائیں پروفیسری وغیرہ وہ سب اس میں شامل ہے. ان کے ساتھ بیٹھنا یہ کیا ہے؟ یہ ظالموں کے ساتھ بیٹھنا ہے. اور واللہ لا یهدی القوم الظالمین, اللہ ظالموں کو ہدایت نہیں دیتا. جب ان کو ہدایت نہیں ہوگی تو آپ کو کہاں سے؟ اور آپ کہتے ہیں نہیں جی درس سننے چلے جاتے ہیں, تو جاؤ سنو پھر. اگر ایمان پیارا نہیں ہے تو سنو شوق سے, پڑھو ان کی کتابیں, جاؤ ان کے ساتھ, جاؤ ان کے اجتماع میں. دعوت اسلامی کے اجتماع میں کہیں کہ نہیں جانا ہے, ان کے اجتماع میں چلے جانا ہے, تو جائیں شوق سے جائیں. پھر یہ نہ کہیے گا کہ ایمان نہیں رہا, کیونکہ جو ان کے پاس جائے گا اس کا ایمان بچے گا نہیں. بات سمجھ میں آ رہی؟ یہ قرآن جو ہے اس کے آنے کے بعد خواہشات کی پیروی کرنا, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے حکم کے مقابلے میں اپنا حکم بیان کرنا, اللہ کے ارشاد فرمان کے مقابلے میں اپنی طبیعت اپنی مرضی جتانا. تو جو ایسا کرتا ہے وہ سخت غلط. حضرت امام آدم امام الائمہ سراج الامہ کاشف الامہ, حضرت سیدنا نعمان ابن ثابت صوفی المعروف, حضرت امام ابو حنیفہ رضی اللہ تعالی عنہ, یہ ان پر الزام لگاتے ہیں اہل حدیث غیر مقلد کہ وہ اپنی طبیعت سے مسئلے بیان کرتے تھے. آئیے آپ کے دو تین غلطیاں دکھا دوں تاکہ یہ صبح بھی کسی کے پاس ہو تو ختم ہو جائے. حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی عنہ اہل بیت کے مشہور امام ہیں. ان کے پاس شکایت گئی کہ امام اعظم ابو حنیفہ جو ہیں قیاس سے فیصلہ کرتے ہیں, قرآن سے فیصلہ نہیں کرتے. آپ نے فرمایا اچھا بلاؤ ان کو. امام اعظم تشریف لے آئے. آپ نے فرمایا تیرے بارے میں یہ لوگ کہتے ہیں کہ تو قیاس سے فیصلہ کرتا ہے, اپنی عقل کو بنیاد بنا کر فیصلہ کرتا ہے, قرآن کی اصل دو اصل مقصد کو پیش نہیں کرتا. حضرت امام اعظم نے کہا حضرت میں بتا دیتا ہوں, اس پر جو الزام ہے پھر فیصلہ آپ کر لیجیے. لوگ بیٹھے ہوئے تھے بڑے دربار میں. امام اعظم نے کہا حضرت یہ بتائیے نماز افضل ہے یا روزہ افضل ہے؟ آپ لوگ کیا کہیں گے؟ ذرا اونچی, جس کو جو معلوم ہو ذرا اونچی کہیں کیا افضل ہے. آپ سب کہہ رہے ہیں نماز افضل ہے, آپ سب نے کہا نا. امام اعظم نے فرمایا قرآن بتاتا ہے کہ روزہ افضل ہے. آپ سب بھی کہہ رہے ہیں نماز افضل ہے. اسی طرح اس وقت لوگوں نے کہا کہ نماز افضل ہے. تو امام اعظم نے کہا قیاس کہتا ہے کہ نماز افضل ہے اور قرآن بتاتا ہے کہ روزہ افضل ہے. تو وہ کیسے؟ عورتوں کو ماہانہ ایام ہوتے ہیں, بات سمجھ رہے ہیں نا, پانچ سات دن چھٹی کے ہوتے ہیں نا. عورتوں کو ماہانہ ایام جو ہوتے ہیں ان میں جتنی نمازیں آ جائیں وہ ان کو معاف ہیں, بعد میں ان کی قضا نہیں. اور اگر رمضان میں وہ ایام آ جائیں تو وہ روزے ان کو قضا کرنے ہیں کہ نہیں کرنے؟ تو کیا پتہ چلا کہ روزہ افضل ہے, نماز معاف ہے, مگر روزے کی قضا دینی ہے. تو اس سے یہ پتہ چلا کہ نماز افضل نہیں بلکہ روزہ. لوگ حیران. حضرت نے پوچھا یہ بتائیں کہ لڑکی کی مدد کرنی چاہیے یا لڑکے کی؟ کون کمزور ہے؟ آپ سے بھی پوچھتا ہوں کون کمزور ہے؟ ذرا اونچی. لڑکی کمزور ہے. سب کہہ رہے ہیں آپ کہ لڑکی کی مدد کرنی چاہیے, قرآن کہتا ہے لڑکے کی مدد کرو. تو وہ کیسے؟ تو قرآن کہتا ہے کہ وراثت جب تقسیم ہوگی لڑکے کے دو حصے ہوں گے, لڑکی کا ایک حصہ ہوگا. حالانکہ لڑکی کاروبار نہیں کرتی ہے, مزدوری نہیں کرتی ہے, بہت کم ہوں گی جو گھروں میں بھی سلائی کڑھائی کرتی ہوں گی. اکثر تو گھرداری کرتی ہیں تو وہ گھر میں رہتی ہے, اس کو زیادہ ضرورت ہے, وہ کمزور ہے, اس کی مدد زیادہ ہونی چاہیے. قرآن کہتا ہے لڑکے کو دو حصے دو, لڑکی کو ایک حصہ دو. تو قیاس کہتا ہے لڑکی کی مدد کرو, تو قرآن کہتا ہے لڑکے کی کرو. بتائیے میں کس کا فیصلہ کروں؟ آپ نے 360 مثالیں پیش کی. کتنی؟
पांव पर आपके मैल कहाँ लगती है, पांव के ऊपर वाले हिस्से में या नीचे वाले हिस्से में? नीचे वाले हिस्से में, क्योंकि वो लगेगा जीते के साथ या जमीन के साथ, वही लगेगा ना। मट्टी जो लगेगी, गंद जो लगेगा उसको लगेगा, लेकिन हुक्म यह है कि अगर पांव धो तो ऊपर वाले हिस्से पर मसा करो, नीचे ऊपर मसा करने का हुक्म होगा। प्रयास तो ये कहता है कि नीचे के हिस्से से हाथ फेरा जाए, मछली उतारी जाए, और हुक्म ये है कि ऊपर के हिस्से पर मसा किया जाए, हाथ फेरा जाए, मसा करने के माने हाथ फेरना। तो बताइए मैं कयास से फैसला करूं या कुरान से फैसला करूं? हजरत इमाम जाफर सादिक मिंबर से उतरे, इमाम आजम की पेशानी झूम कर कहा, ये शख्स कयास से फैसला नहीं करता, ये कुरान के मक को समझता है। अल्लाह और मिसालें बढ़िया, लेकिन नहीं दे रहा हूँ, जिनको शौक हो वो इमाम आजम के तस्करों में उसकी तफसील कर सकते हैं। ये जो है अपनी तबीयत या अपनी ख्वाहिश पर चलने वाले कोई हिदायत नहीं पाते। रहनुमा बनाओ कलाम अल्लाह को, सुन्नत रसूल अल्लाह को। मैं पहले कह चुका हूँ, एक हाथ में किताब अल्लाह हो, दूसरे हाथ में सुन्नत रसूल अल्लाह हो, तो कामयाबी होती है। आप कहेंगे हमें कुरान में नहीं मिलता, तो अगर आपको नहीं मिलता तो इसीलिए हुक्म है, फसअलू अहले ज़िक्र इन कुंतुम ला तअलमून, पूछो अहले इल्म से अगर तुम नहीं जानते हो, तो खुद फैसला करने की कोशिश न करो, जो कुरान के सच्चे उलमा हैं जाओ उनसे पूछो। अब ये जो बात आपके सामने की है, पहले भी आपको सुनाई हुई है, फिर सुना देता हूँ ताकि आपको पता चल जाए जो कुरान के आलिम होते हैं उनकी शान क्या होती है। हजरत मौलाए कम से साहब مولائے کائنات قاتل ولایت سیدنا علی کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم، ان کا اعلان تھا سلونی، پوچھو مجھ سے تم جو سوال کرو گے میں اس کا جواب قرآن سے دوں گا۔ اللہ جو سوال کرے گے اس کا جواب قرآن سے دوں گا، یہاں تک کہ اگر کوئی اپنے اونٹ کی رسی کے بارے میں سوال کرے گا میں اس کا جواب بھی قرآن سے دوں گا۔ پہلے بھی آپ کو یہ بات سنا چکا ہوں، پھر سنا دیتا ہوں، جو قرآن کا عالم ہوتا ہے پھر دیکھو اللہ اس کی کیسی سکینہ کھولتا ہے، اس کی سمجھ میں کتنی بہتری ہو جاتی ہے۔ ایک ہی کمرے میں دو عورتوں نے ایک ہی دن ایک ہی وقت میں بچے جنے، उस जमाने में ये मैटरनिटी होम जच्चा पाने बच्चा पाने इस तरह के नहीं थे, घरों में डिलीवरी होती थी, जच्ची वगैरह गायें आती थी। एक ही कमरे में दो औरतों से बच्चे हुए, एक के लड़की हुई एक के लड़का हुआ, खुद औरत को तो पता नहीं ना होता, दूसरे ही होते हैं बताने वाले। दोनों मुनकर हो गई लड़की की, दोनों ने लड़के का दावा कर दिया, दोनों कहें लड़का मेरा, लड़की को कोई भी कबूल ना करे। दोनों क्या कहती हैं, लड़का मेरा है, लड़की को कोई कबूल नहीं करता। मुश्किल हो गई, फैसला किस तरह हो, क्या किया जाए, किस तरह इनको खामोश किया जाए। दोनों का दावा है लड़की मेरी नहीं है, दोनों कहती हैं लड़का मेरा है। मुकदमा आ गया हजरत अली के पास, वली बन गए या अली कहने वाले, सारे नशे वाले नहीं जो है नशा पी के अली अली कहते हैं, उनकी बात नहीं करता। उनका नाम ऐसा है जो मोहब्बत से पुकारे वली हो जाता है। मुकदमा आपके पास आ गया, अब दुनिया की किसी अदालत में मुकदमा जाए तो बोलो क्या होगा, वो कहेंगे जी ये तो देखो कोई गवाह लाओ। ये हजरत अली ने फरमाया मैं फैसला कुरान से करूंगा। किससे करूंगा, किससे? कुरान। फरमाया इन दोनों औरतों से कहो अपना अपना दूध लेकर आए, प्याले दे दो दोनों, बर्तन दे दो दोनों को, कहो अपना अपना दूध लाए। दोनों का दूध लाया गया, वजन किया, फरमाया जिसका दूध भारी है उसका लड़का